सिफरे बाजों लख नहीं हुंदा, साडे नाल इज्जत तेरी ये सोच के वख नहीं हुंदा। हमारे इंतहाई प्यारे मोहतरम दोस्त और मेरी ख्वाहिश थी, मैंने हाजी रमजान साहब और तारा साहब से इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि इस दावत में उनको जरूर बुलवाया जाए। मेरी ख्वाहिश थी। अंदाज़े बयां अगरचे मेरा शौक़ नहीं, अंदाज़े बयां अगरचे मेरा शौक़ नहीं, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। हज़रत मोहतरम, मैं सबसे पहले अपने चेयरमैन हाजी मोहम्मद रमजान साहब और उसके बाद मैं अपने मेज़बान नौमुंतखब नायब सदर रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट तहसील पतोकी मोहम्मद तारिक शाहीन, इनका मैं मशकूर हूँ। मुझे इनसे मज़ीद ज़्यादा प्यार हो गया है। इनकी मोहब्बत, इनका प्यार वो मेरे दिल में ऐसे है कि मैं इनको तो वैसे भी, चूँकि ये मेरे बुज़ुर्गों के भी दोस्त थे, लेकिन ये यारों के यार हैं, दोस्तों के दोस्त हैं और साथियों के साथी हैं। उसके बाद मेरे सरपरस्त आला रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जनाब हाजी मोहम्मद रमजान साहब, मेरे जनरल सेक्रेटरी मोनीर अहमद खान साकी साहब, मेरे नायब सदर लाहौर डिवीज़न लाहौर जनाब चौधरी मोहम्मद अफजल जट साहब, मेरे चीफ एग्जीक्यूटिव चीफ कोऑर्डिनेटर रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जनाब ज़हूर अहमद साजिद साहब, मेरे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जनाब नईम सुल्तान साहब, हाजी मोहम्मद रमजान साहब चूँकि हमारे चेयरमैन हैं रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के, और हाजी अरशद गोल्डन साहब हमारे सरपरस्त हैं रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के, और यासीन यास साहब हमारे सीनियर वाइस चेयरमैन हैं तहसील पतोकी के रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के, और हमारे चौधरी रफाकत साहब, इनसे भी हमारा वो प्यार है, वो रिश्ता है जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। ये सराय मुगल प्रेस क्लब के तो हैं ही, ये हमारे रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट डिस्ट्रिक्ट सूर के भी ऑफिस में हैं। और मैं ये हमारे खालिद विरक साहब हमारे तहसील पतोकी के जनरल सेक्रेटरी हैं रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ भाई फेरू प्रेस क्लब के अपने सदर और बड़े ही मुखलस दोस्त शेख रफ़ीक साहब का कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्होंने हमारे साथ पूरी मोहब्बत और प्यार का इजहार किया। हमारे साथ हमारे अकबर साहब भी बहुत ही प्यार करने वाले लोग हैं। अब मैं आ रहा हूँ अपनी बात की तरफ कि मैं आज अगर जनरल सेक्रेटरी बना हूँ तो मैं ये नाम लेकर कहता हूँ कि इसमें हाजी रमजान साहब, हाजी अरशद गोल्डन साहब, मोनीर साकी साहब, जनाब ज़हूर अहमद साजिद साहब, नईम सुल्तान साहब, रफाकत, इन तमाम दोस्तों का ये किरदार है। इन्होंने मुझे पूरा सपोर्ट किया, पूरी मोहब्बत की, पूरा मेरा साथ दिया। अगली बात, रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान इलाकाई सहाफ़ियों की तंजीम है। हमारा मुतालबा, हमने 7 मुतालबा 5 मुतालबा गवर्नमेंट के आगे रखे हैं कि सहाफ़ियों को, इलाकाई सहाफ़ियों को हुकूमत अपने खर्च पे अपनी तरफ से इनकी इंश्योरेंस करे। ये खिदमत सर अंजाम देते हैं, इनकी ज़िंदगियाँ गैर महफूज हैं, इन पर हमले होते हैं, इनको धमकियाँ दी जाती हैं, इन्हें डराया और धमकाया जाता है। इनके बच्चों के लिए तलीमी इदारों में स्पेशल कोटा रखा जाए, महकमा सेहत की तरफ से इन्हें हेल्थ कार्ड दिए जाएँ, प्रेस क्लबों को ग्रांट दी जाए और हाउसिंग स्कीमों में इन्हें प्लाट दिए जाएँ। अगर ये हमारी बातें गलत हैं, अगर नामुमकिन है तो आप हमारा साथ ना दें। अगर आप ये समझते हैं कि हम इलाकाई सहाफ़ियों के तर्जमान हैं, उनके हकूक़ के अलमबरदार हैं, उनके हकूक़ की जंग लड़ते हैं, तो आपको हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना होगा। हमारे साथ इस तरह चलना होगा कि यकजुबां होकर और एक काफ़िले की शक्ल में। वो कहते हैं कि हयात लेकर चलो, कायनात लेकर चलो, चलो तो सारे ज़माने को साथ लेकर चलो। मेरा इंतखाब मुनीर खान साकी साहब मेरे साथ थे, खालिद विरक साहब मेरे साथ थे, बाकी सारे दोस्त वहाँ राब्ते में थे, चेयरमैन साहब भी राब्ते में थे, अरशद गोल्डन साहब भी राब्ते थे, ज़हूर अहमद साजिद साहब भी राब्ते में थे। यकीन जानिए कि 3 उम्मीदवार थे। अटक से थे हमारे सीनियर नायब सदर, वो भी जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार थे। टोबर टेक सिंह थे हमारे पीरज़ादा साहब, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं, वो भी उम्मीदवार थे। और मेरा सर फख्र से बंद हो गया। उन्होंने कहा
کہ ہم نے ضلع قصور سے تنویر اسلم خان کا انتخاب کیا ہے، یقین جانیے میرا مان بڑھ گیا، آپ کی عزت، آپ کا وقار اور آپ کی شان اور آپ کے قد میں اضافہ ہو گیا۔ میں نے اسی وقت کل جب میں نے بات کی، میں نے کہا کہ یہ ہمارے صحافیوں کے یہ مطالبات ہیں، یہ مسائل ہیں، یہ ان کی مشکلات ہیں۔ فیصلہ ہوا ہے کہ جس طرح ہم نے پہلے دھرنا دیا تھا، اگر حکمرانوں نے ہمارے یہ مطالبات پہ عمل درآمد نہ کیا تو انشاءاللہ پھر لاہور میں دھرنا دیں گے۔ آپ بھی تیاری کر لیں، آپ میرے ساتھی ہیں، میرے دستے بازو ہیں، آپ نے ہمارے ساتھ اس دھرنے میں جس طرح پہلے محبت کا، پیار کا، کندھے سے کندھا ملا کر میرا ساتھ دیا تھا، اب پھر آپ کو وہاں جانا ہوگا اور انشاءاللہ لاہور کے بعد ہم اسلام آباد میں بھی دھرنا دیں گے۔ ہم نے ان کو پیغام پہنچوا دیا ہے کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کر لو، نہیں تو دھرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اور الحمدللہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں جو مطالبات ان سیکٹریوں کو، ان وزراء کو، ارکان پارلیمنٹ کو، وزیر اعظم کو، تمام اداروں کو ہم دے رہے ہیں ریٹن طور پہ کہ یہ ہمارے مطالبات ہیں، انہیں مان لو۔ میں آپ سے توقع رکھتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھی ہیں، میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، میری عزت ہے، میرا مان ہے، میرا وقار ہے۔ آپ آج یہ کے لیے جس طرح آپ نے کام کیا ہے، ہماری تنظیم کے اس مشن کے لیے آپ کام کریں گے۔ میں اپنے بھائی کے لیے بھی دعا گو ہوں۔ نعیم سلطان ہمارا مان ہے، ہمارا فخر ہے، ہماری شان ہے، اور میں یقین جانیے میں اس کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتا ہوں۔ اور یاس تو ہمارے RUJ کا انمول ہیرا ہے، اس نے کبھی بھی جب بھی ہم نے اس کو یاد کیا، اکمل صاحب ان کی کتابیں پڑھنے والی ہیں، یہ ایک معروف شاعر ہیں، انشاءاللہ آپ جب بھی ان کو ملیں گے آپ کو احساس ہوگا یہ محبت دینے والے آدمی ہیں۔ اور ظہور احمد ساجد صاحب ہمارے بڑے ایکٹیو اور ہمارے سرگرم چیف کوآرڈینیٹر ہیں، اور اس وقت بھی یہ ضلع قصور کے لیے بڑا کام کر رہے ہیں۔ اور ایک چیز جو میں آپ کو خوشخبری دینا چاہتا ہوں، میں رابطے میں تھا سرپرست حاجی اسد گولڈن صاحب سے، چیئرمین حاجی رمضان صاحب سے، جناب ظہور احمد ساجد صاحب سے میں نے مشاورت کی ہے ان سے، کیونکہ میں ضلع قصور کا عہدہ چھوڑ رہا ہوں اور آج میں منیر احمد خان ساقی صاحب کو صدر نامزد کر رہا ہوں، یہ ہمارے ضلع قصور کے صدر ہوں گے، اور الحمدللہ یہ بطور صدر ریجنل یونین آف جرنلسٹ ضلع قصور آپ کے قافلے کی قیادت کریں گے۔ میں تمام دوستوں کا ایک بار پھر میں اپنے میزبان، مجھے ان پہ بہت پیار ہے کہ ہمارے بڑے پیار کرنے والے ساتھی ہیں، میری مراد طارق شاہین صاحب ہمارے نائب صدر RUJ تحصیل پتوں کی، حاجی رمضان صاحب میرے چیئرمین، حاجی اسد گولڈن صاحب میرے سرپرست، اور رفاقت تو ہمارا یار ویسے بھی ہے۔ میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میں افضل جٹ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مجھے توقع ہے کہ منیر احمد خان صاحب کی اپنی جد و جہد کو اپنے اس مشن کی تکمیل کے لیے بھرپور کام کرے گا، اور ضلع قصور میں RUJ کے صدر کی حیثیت سے اپنے تمام فرائض، ذمہ داریاں اور اپنی تمام مسائل بروئے کار لائے گا۔ مجھے خوشی ہوگی، میں اپنا سر فخر سے بلند کر سکوں گا۔ میں ایک بار پھر ہمایوں صاحب سے بھی یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں، محبت کا اظہار کرتا ہوں۔ انہوں نے ہمیں اکثر موقعوں پہ یاد کیا، ہمیں کپ بھی دیے، ہمیں سرٹیفکیٹ بھی دیے۔ یقین جانیے جب مجھے نعیم سلطان نے، ظہور احمد ساجد نے، حاجی رمضان نے بتایا کہ وہ جگہ مسمار کر دی گئی ہے، یقین جانیے میرا دل خون کے آنسو رویا، اور ان کے لیے کفن کا ہم نے اظہار کیا۔ اور آج آپ کے سامنے بھی بطور جنرل سیکرٹری ریجنل یونین آف جرنلسٹ ان کے لیے نفرت کا اظہار کرتا ہوں۔ یہ لوگوں کو تفریح نہیں دے سکتے، لوگوں کے لیے بہتر سہولتیں نہیں دے سکتے، خود فنڈ نہیں خرچ کر سکتے، اور اچھے کام کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں۔ لعنت ہے تم پر، ہم لعنت بھیجتے ہیں ایسے لوگوں پہ۔ میں ایک بار پھر تمام دوستوں کا مانی صاحب، یہ لوگ آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے، نعیم سلطان ہو، ظہور احمد ساجد ہو، حاجی رمضان ہو، طارق شاہین صاحب ہو، یہ بہت پیار والے لوگ ہیں، آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں۔ میں ایک بار پھر تمام دوستوں کا مشکور ہوں، آپ نے میرا والہانہ استقبال کیا۔ میں رات جب ساہیوال سے ادھر آ رہا تھا، سارے دوست مجھے مبارکباد دے رہے تھے، اور مجھے بڑی خوشی تھی کہ ضلع قصور بازی لے چکا ہے۔ بہت مہربانی، آپ نے دھرنے کی تیاری کرنی ہے۔ ہم نے حکمرانوں کو میسج دے دیا ہے کہ صحافیوں کے مطالبات تسلیم کر دو، ورنہ پنجاب اسمبلی کے سامنے ہم دھرنا دیں گے۔
بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ یہ اتنا پڑ گیا کیونکہ میں مبارک جنرل سیکرٹری کی دے چکا تھا، تو اس دوران ہی انہوں نے اعلان کیا۔ میرا دل کرتا ہے کہ میں منیر احمد ساکی کو صدر بننے کی مبارکباد میری طرف سے